حضرت شیخ صاحب کی تلاوت شروع کی گئی تھی، ترے بجے مولانا سید فضل حسین شاہ صاحب قبلہ خطاب فرمائے سن، اور چار بجے جی علامہ قبلہ تشریف لینا سن اور خطاب کرے سن، اور ان تو بعد مجلس آزاد تو بعد نماز مغربین کا جماعت ہی سی، برائے مہربانی نماز بھی شرکت آواز بلند سلمان. اللهم صل على محمد. قبولیت عبادات کے لیے بآواز بلند صلوات. عقیدہ ولایت پر فوت ہونے والے تمام مرحومین کی بخشش و مغفرت کے لیے بآواز بلند صلوات. شہداء کربلا اور مکتب کربلا پر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء ملت سب کے درجات کی بلندی کے لیے بآواز بلند صلوات. عزاداری مظلوم اور عزاداران سید الشہداء سب کی حفظ و سلامتی کے لیے بآواز بلند صلوات. تعجیل ظہور حضرت قائم آل محمد علیہ السلام کے لیے بآواز بلند صلوات. ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا و شفیع ذنوبنا و طبیب قلوبنا و مولانا و ابی القاسم محمد. والصلاة والسلام على اہل بیته الطیبین الطاہرین المعصومین الغر المیامین المنتجبین المکرمین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم مجمعين ولعنة الله على أعدائهم وقاتليهم وظالميهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى أبد الآبدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم وخطابه العظيم بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. الله أكبر. يا رسول الله. شکر ہے اس رب کائنات کا کہ جس نے جب وجود کی خیرات کو تقسیم فرمایا
تو ہمارے مقدر میں انسانی وجود کا فیصلہ فرمایا، اس لیے کہ انسان وہ مخلوق ہے جس کے متعلق رب العزت کا ارشاد ہے، لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، بے شک ہم نے انسان کو سب سے بہترین احسن تقویم میں خلق فرمایا ہے۔ اور اس کے بعد انسان کے لیے اس نے جو انتظام فرمایا ہے اس میں اس کے بدن کے لیے بھی سب ضرورتوں کو پورا کرنے کا نظام بنایا ہے، اور اس کی روح کو بھی نورانی بنانے کے لیے اس سے بھی بہتر اور کامل نظام تجویز فرمایا ہے۔ بہت سارے لوگ بدن کو تسلیم کرتے ہیں لیکن روح کو تسلیم نہیں کرتے، اگرچہ یہ بحث اپنے مقام پر انتہائی عمدہ اور قیمتی ہے، لیکن چونکہ میرے مخاطبین میں سب ہی وہ برادران و بزرگان موجود ہیں جو روح کے وجود کے قائل ہیں، روح پر ایمان رکھتے ہیں، روح کے انکار کو قرآن کا انکار سمجھتے ہیں، اس لیے کہ قرآن نے فرمایا ہے یسألونک عن الروح قل الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، اے میرے حبیب یہ لوگ تیرے پاس آتے ہیں اور آپ سے یہ سوال کرتے ہیں کہ روح کیا ہے، روح کے متعلق وہ سوال کرتے ہیں، ان کو جواب دو قل الروح من امر ربی، کہہ دو کہ روح میرے رب کے امر سے ہے، وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، اور تمہیں جتنا علم دیا گیا ہے وہ قلیل ہے کثیر نہیں ہے۔ اس آیت کریمہ نے بھی روشن کیا کہ روح ہے، البتہ روح کی حقیقت، روح کی ماہیت، روح کا تفصیلی علم اللہ نے اس لیے دینا پسند نہیں کیا عوام کو کہ وہ اس کے علم کو برداشت نہیں کر سکتے، اور کسی کو ایسی چیز بتانا جس کو وہ برداشت نہ کر سکے یہ بتانے والے کا قصور ہوتا ہے، سننے والے کا قصور نہیں ہوتا۔ یہ ایسے ہی ہے جیسے کوئی پی ایچ ڈی کا پروفیسر جو پی ایچ ڈی کی کلاسوں کو پڑھاتا ہو، اس کو اگر کسی پرائمری سکول میں لے جایا جائے اور پرائمری بچوں کے سامنے اسے گفتگو کرنا پڑے، تو آپ کا کیا خیال ہے وہ پروفیسر اسی قسم کا لیکچر دے جیسا وہ اپنی پی ایچ ڈی کی کلاس میں دیتا ہے، یا اس قسم کی گفتگو کرے جتنی پرائمری والوں کی سطح ہوتی ہے؟ اگر تو وہ پی ایچ ڈی والا لیکچر جھاڑنے لگے تو یقیناً ہر دانا یہ کہے گا کہ بچے اگر فیل ہو جائیں تو استاد کا قصور ہے، شاگردوں کا قصور نہیں ہے۔ اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ طلبہ، سامعین، سننے والوں کی سطح فکر کو سامنے رکھتے ہوئے گفتگو کی جائے، اور اللہ فرماتا ہے وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، تمہیں قلیل علم دیا گیا ہے، کثیر علم سے تمہیں دور رکھا گیا ہے۔ اور جب ایسا ہے تو کبھی میں سوچتا ہوں کیسے بولتا ہوگا وہ جو علم لدنی کا مالک تھا اور سامنے بیٹھے ہوئے پرائمری سطح سے بھی پست تھے۔
بالخصوص سید الانبیاء حضرت جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب تبلیغ حق کا آغاز کیا تو کیا خیال ہے لوگوں کی سطح کیا تھی اور بولنے والے کی سطح کیا تھی؟ نبی اکرم تو وہ نبی ہیں جن کے بارے میں ہمارا ایمان یہ نہیں ہے کہ وہ بعد کو سید الانبیاء بنائے گئے، وہ کب سے سید الانبیاء ہیں؟ تو جو ہے بہت سارے لوگ تو اس بات پہ بھی سوچتے ہیں کہ آیا وہ 40 سال پہلے نبی تھے یا نہ تھے، لیکن میں آپ سے پوچھ رہا ہوں وہ سید الانبیاء کب بنائے گئے؟ اس نقطے پہ اگر آپ غور کریں تو بہت سارے حقائق آپ کے سامنے منکشف ہو جائیں گے۔ کیا کوئی مسلمان یہ کہہ سکتا ہے کہ پہلے فقط نبی تھے پھر آخر میں سید الانبیاء قرار پائے، یا پہلے سے ہی سید الانبیاء تھے؟ یہ فقط عقیدت ہے یا حقیقت؟ ہمارے پاس تو یہ روایات بھی موجود ہیں کہ جس دن حضرت موسیٰ کلیم اللہ کی قوم میدان تیہ میں پھنس گئی تھی اور رب العزت نے قوم بنی اسرائیل کو ان کی کوتاہیوں غلطیوں کی وجہ سے ایک ایسے میدان میں پھنسا دیا تھا جس کا نام تیہ بیان کیا گیا ہے، اور تیہ اس لیے رکھ دیا گیا کہ وہاں وہ لوگ راستہ نکلنے کے لیے ڈھونڈتے تھے لیکن انہیں راستہ نہ ملتا تھا، پانی کی قلت تھی، راستہ گم تھا، پریشان حال ہوئے قوم بنی اسرائیل والے۔ جب اور کوئی سہارا نہ رہا تو حضرت موسیٰ کلیم اللہ کی خدمت میں عرض کرنے لگے کہ اے اللہ کا رسول، ہمارے لیے دعا کیجئے، خدا ہمیں پانی کا انتظام کر دے۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ کے متعلق روایت موجود ہے کہ موسیٰ کلیم اللہ نے اپنے دست دعا اٹھائے، ایک دعا جن الفاظ سے اللہ سے مانگی اور اللہ نے اس دعا کو قبول فرمایا۔ کیا وہ الفاظ میں آپ کے گوش گزار کر دوں؟ فقط سننے کے لیے سنو گے جی؟ کیونکہ ہمارے ہاں مجلسیں سنی جاتی ہیں سمجھی نہیں جاتی، سمجھی جاتی ہیں تو پھر مانی نہیں جاتی، مانی جاتی ہیں تو عمل نہیں کیا جاتا۔ آپ کا پروگرام کیا رہے گا؟ ماہ محرم کی پہلی مجلس ہے، آپ کا پروگرام کیا رہے گا؟ مجلس سننے آتے ہو یا سمجھنے بھی آتے ہو؟ سمجھنے آتے ہو تو کیا ماننے کا پروگرام بھی ہوتا ہے یا نہیں؟ یعنی ایمان لانے کا پروگرام بھی ہونا چاہیے یا نہیں؟ اور جب ایمان لے آئے بندہ تو اس کے بعد آیا عمل کرنے کا پروگرام بھی ہونا چاہیے یا نہیں؟ اور اگر فقط سننا ہو سمجھنا نہ ہو تو نبی اکرم کو سننے والے بہت سارے تھے۔ اگر میں یہ سوال کر لوں کہ سید الانبیاء کی مجلسوں میں شریک ہونے والے لوگ کتنے فیصد کامیاب رہے؟ 100%؟ جی 100% فیل رہے؟ نبی اکرم کی جو کلاس تھی میدان غدیر کے مطابق 120,000 کی تعداد تھی۔ یہ سارے نبی کی کلاس ہو گئے نا، نبی اکرم کے شاگرد ہو گئے۔ نبی کا شاگرد صحابی ہوتا ہے اور صحابی نبی کا شاگرد ہوتا ہے۔ تو 120,000 کی تعداد میدان غدیر میں بیان کی گئی ہے۔ اتنی بڑی کلاس، اتنی بڑی جماعت، اتنی بڑی امت، اتنے بڑے شاگرد، اتنے زیادہ صحابہ، کیا کہیں گے ہم سارے پاس ہوئے، سارے فیل ہوئے؟ جواب کیا آئے گا؟
कुछ पास हुए और कुछ फेल हुए। खानदान की बुनियाद पर पास हुए, कौम और कबीले की बुनियाद पर पास हुए, रंग और नस्ल की बुनियाद पर पास हुए, दौलत और सरवत की बुनियाद पर पास हुए। बस पास होने का क्या मेयार था ताकि हम भी उसी मेयार को लेके चलें। इसलिए कि जिस मेयार पर अल्लाह ने रसूल के शागिर्दों को पास किया होगा वही मेयार कल भी था, आज भी है और क़यामत तक रहेगा। अल्लाह के लन तजद अल सुन्नतिल्लाह तब्दीला, तो अल्लाह की सुन्नतों को बदलता हुआ न पाएगा हरगिज। कभी अल्लाह अपनी सुन्नतों को बदलता, जो जाबते हैं उसके वो अपने मकाम पर बरकरार रहते हैं। तो इसलिए वो मेयार जो उस जमाने में फेल पास का था आज भी वही है और हमेशा वही रहेगा। आइए उस मेयार का जायजा लीजिए, क्या सारे नबी अकरम की गुफ्तगू को सुनते थे या नहीं। अगर फकत नबी की मजलिस का सुनना पास होने का मेयार होता तो फिर सारे ही पास होते। बस मालूम हुआ फकत सुनना काफी नहीं, इसके बाद समझने की बात है। और ऐसी कुरान मजीद की बातें हमारे सामने आज भी मौजूद हैं कि कुछ लोग नबी अकरम की मजलिस से निकलते थे और फिर एक दूसरे से पूछते थे, माज़ा काला आनेफा, ये नबी अभी क्या कह रहा था। क्या ख्याल है, इन लोगों ने नबी अकरम की गुफ्तगू को समझा था जो ये पूछ रहे थे कि अभी क्या कह रहे थे। मालूम हुआ कि अगर एक शागिर्द अपने दूसरे शागिर्द साथी से पीरियड गुजारने के बाद पूछे कि जी उस्ताद साहब ने क्या कहा, तो मैं पता चल गया ना कि इस शागिर्द ने समझा बमझा कुछ भी नहीं, पता नहीं कहाँ चला गया था जब बात हो रही थी। उसका मतलब यह हुआ। और कभी कभी उस्ताद साहब अपने शागिर्द को कहते भी हैं, ऐसा ही बैठे हैं या कि नहीं लगेंगे। इसका मतलब ये हुआ कि जिसकी तवज्जो न रहे वो समझ नहीं सकता, और नहीं समझ सकता तो वो पास नहीं हो सकता। और अगर कोई समझे और ईमान न लाए, क्या नबी अकरम की महफिल में कुछ ऐसे लोग भी थे जो शरीक तो होते थे, समझते भी थे लेकिन मानते न थे। आज तक कुरान मजीद मुनाफिकीन का तस्करा इसीलिए छोड़ रहा है कि लोगों याद रखो फकत सुनना और समझना काफी नहीं जब तक के ईमान न लाया जाए। ईमान लाओगे तो मोमिन बनोगे, और अगर सुन भी लो समझ भी लो लेकिन ना मानो तो क्या बन जाओगे, मोमिन या मुनाफिक? मुनाफिक बन जाओगे। और नबी अकरम के दौर में मदीने मुनव्वरा में मुनाफिक मौजूद थे या नहीं। हम किसी की तशखीस नहीं करना चाहते, हम किसी की तायीन नहीं करना चाहते, हम किसी पर उंगली रख के ये फैसला नहीं करना चाहते कि कौन था, लेकिन इतना तो कुरान का मानना पड़ेगा ना कि थे। और हमें उन लोगों की राह पर चलने से बचना चाहिए ताकि हम फेल ना हों। नतीजतन हमें सुनना भी है, समझना भी है, और ईमान भी लाना है। और ईमान लाने के बाद ये जुमला बड़ा सख्त है, अमल भी करना है। अगर अमल ना करे तो क्या होगा, वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर इल्लल्लज़ीन आमनू, आगे आप खुद पढ़िए, वामिलुस सालेहात, जहन्नम जिसे कुरान ने लफी खुसर से ताबीर किया है कि कसम असर की हर इंसान जरूर खसारे में जाने वाला है। और इस खसारे से मुराद दुनियावी खसारा नहीं, इस खसारे से मुराद उखरवी खसारा है। और उखरवी खसारा दूसरा नाम उसका जहन्नम की आग है और जहन्नम का अजाब है। गोया इसका तर्जमा हकीकत में यह हुआ कि अल्लाह असर की कसम खा के कह रहा है कि हर इंसान जरूर जहन्नम जाएगा। अगर जहन्नम जाने से बचना चाहता है, फेल नहीं होना चाहता,
पास होना चाहता है, नाकाम नहीं होना चाहता, कामयाब होना चाहता है, तबाह नहीं होना चाहता, अपने आप को नेक बख्त और सईद बनाना चाहता है, शकी होने से बचना चाहता है, सआदत की मंजिल पर पहुंचना चाहता है, अबदी इनामात चाहता है, अबदी जहन्नम जाने से बचना चाहता है, तो उसके लिए एक ही नुस्खा है, इल्लल्लज़ीन आमनू व ईमान लाए। और क्या करें, जिस बात पे ईमान लाए उस पर अमल करे। अगर अमल करेगा तो पास, अमल नहीं करेगा तो फेल। जो मानता है बावाज़े बुलंद सलावात पर। तो इसलिए हजरत जनाब मूसा कलीमुल्लाह के सामने बनी इसराइल कह रहे हैं कि दुआ मांगिए ताकि अल्लाह हमारे लिए सैराबी का सामान मुहैया करे और पानी अता करे। जो दुआ हजरत मूसा कलीमुल्लाह ने मांगी वो मैं आपके सामने सादा अल्फाज में अर्ज करता हूं और उम्मीद करता हूं कि सबको याद हो जाएगी, कोई इतनी मुश्किल दुआ नहीं है। हजरत मूसा कलीमुल्लाह ने अपने दस्त से दुआ उठाए, बारगाह इलाही में अर्ज किया, अल्लाहुम्मा इन्ना इन्नी अस्अलुका बिहक मुहम्मदिन सैयदिल अंबिया व बिहक अलीन सैयदिल औसिया व बिहक फातिमता सैयदतिन निसा व बिहक हसन सैयदिल औलिया व बिहक हुसैन सैयद शुहदा व बिहक इतरतहिम सादतिल अज़किया इस्क़नामा। ऐ अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूं उस मोहम्मद के हक के वास्ते के साथ जो सारे नबियों का सैयद व सरदार है, उस अली के हक के वास्ते के साथ जो सारे औसिया का सैयद व सरदार है, उस फातिमा के हक के वास्ते के साथ जो तमाम ख्वातीन की सैयदा और सरदार है, उस हसन के हक के वास्ते के साथ जो तमाम औलिया का सैयद और सरदार है, और उस हुसैन के हक के वास्ते के साथ जो तमाम शुहदा का सरदार है, और उनकी उस आलो इतरत के हक के वास्ते के साथ जो तमाम अज़कियाओ पाकीजा लोगों के सरदार हैं, हमें पानी पिला। रिवायत ये कहती है कि वही इलाही हुई है, मूसा इज़रिब बियासा कल हजर, या तेरे सामने जो एक खुश्क पत्थर पड़ा हुआ है इस पर अपने असा की जर्ब मार। हजरत मूसा ने मारा डंडा, फन फजरत मिन हुस्नता अशरत ऐना, या पत्थर खुश्क था, जर्ब मूसा लगी, दुआए मूसा कबूल हो गई और उस पत्थर से 12 चश्मे जारी हो गए। तवज्जो है, क्या लफ्ज बोले हैं हजरत मूसा अलैहि सलाम ने, जो लफ्जे हैं मैं उनको आपकी तवज्जो के लिए अर्ज कर रहा हूं। बेहक मोहम्मद सैयदिल अंबिया, मूसा अलैहिस्सलाम अपने जमाने में कह रहे हैं वो मोहम्मद जो सैयदुल अंबिया है। अब बताइए, मैं उस जमाने में भी हजरत मोहम्मद मुस्तफा को सैयदुल अंबिया मानूं या ना मानूं, ये 40 साल कहां। मैं तो उस जमाने का हवाला दे रहा हूं जब हजरत जनाबे मूसा दुआएं मांग रहे थे, और अगर पीछे जाऊं तो तुझे हजरत आदम की दुआएं भी मिलेंगी। अल्लाहुम्मा बिहक मुहम्मद वांतल महमूद व बिहक अली वांतल अहला व बिहक फातिमा वांतल फातिर व बिहक हसन वांतल मुहसिन व बिहक हुसैन वांत कदीम इहसान।
جب اول ما خلق اللہ نوری پہ ایمان رکھیں گے تو حضرت محمد مصطفیٰ کے نور کو اس وقت بھی سید الانبیاء کا نور مانیں گے یا کچھ اور؟ تو پس معلوم ہوا حضرت جناب رسالت مآب اپنے کمالات سیادت انبیاء کے مالک تھے، لیکن اتنی عظمت اور علم کی اس بلند چوٹی پر فائز ہونے کے باوجود گفتگو کرنی پڑتی تھی کسی ابو جہل کے ساتھ اور کسی ابو لہب کے ساتھ، وہ سطح فکری کے اعتبار سے کہاں تھے اور سید الانبیاء اپنی سطح کے اعتبار سے کہاں تھے، فاصلہ کتنا زیادہ ہے، بولنے والا کیسے سمجھائے؟ اسی کو تو معجزہ کہتے ہیں کہ سید الانبیاء ہوتے ہوئے بدوؤں کو ایمان لانے پر آمادہ کر لیتا ہے. اللہ یا رسول اللہ، یا علی، اللہم جہاں علم کے مالک ہیں وہاں حکمت کے مالک ہیں. علم کی کثرت ہو حکمت نہ ہو تو یہ علم نقصان دیتا ہے، فائدہ نہیں دیتا. عالم کے پاس حکمت بھی ہونا چاہیے، خواہ وہ عالم دنیاوی علوم کا عالم ہو اور خواہ وہ دینی علوم کا عالم ہو، خواہ وہ MBBS ہو، خواہ وہ ڈاکٹر ہو، خواہ وہ انجینئر ہو، خواہ وہ سیاسی ہو. پتہ نہیں سیاست بھی کوئی علم ہوتا ہے یا نہیں. باواز بلند صلوات پڑھ لیں. ویسے آپ کا جو یہ کورس ہے یونیورسٹیز کا، اس میں کتنا سیاست کا علم پڑھایا جاتا ہے؟ جی پی ایچ جی تک پڑھایا جاتا ہے، اور ماشاءاللہ یہ سارے آپ کے جو MNAs بنتے ہیں وہ سیاست کے پی ایچ ڈی بن جاتے ہیں یا ہوتے ہیں. باواز بلند صلوات. ابھی ایک بیان آیا تھا کہ فلاں کی سیاست کو سمجھنے کے لیے پی ایچ ڈی ہونا چاہیے. اشارہ تھا کہ نہ کوئی پی ایچ ڈی ہے اور نہ کوئی سمجھے گا. اب مجھے پتہ نہیں کہ جس کی بات کی جا رہی تھی وہ کتنا پی ایچ ڈی ہے. بہرحال یہ اپنے مقام پر سمجھنے کی باتیں ہیں میرے دوست. علم کے ساتھ حکمت ہے تو علم مفید ہے، علم کا نور پھیلتا ہے اور لوگوں کے دلوں کو منور کرتا ہے، اور اگر علم کے ساتھ حکمت نہ ہو تو پھر وہ علم مضر ہے اور نقصان دیتا ہے. یہی وجہ ہے کہ جب نبی اکرم کی تعریف، رسول اکرم کی تعریف اللہ کرتا ہے تو فرماتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم کتاب اول حکمہ. اور جب نبی اپنے جانشین کے بارے میں بولتا ہے تو فرماتا ہے انا مدینۃ العلم و علی بابہا و انا دار الحکمت. انا دار الحکمت و علی بابہا، حکمت کے بغیر چارہ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ تیرے سامنے سطح فکری پست کے لوگ بیٹھے ہوں، تو اپنے علم کو حکمت کے سائے تلے پیش کر. سننے والے کو بھی چاہیے کہ وہ بھی حکمت سننے کے لیے اور سمجھنے کے لیے حکمت کے ساتھ تشریف لائے، اور بیان کرنے والے کو بھی حکمت کے بغیر گزارا نہیں ہے. اس لیے میری کوشش ہوگی جتنا خدا نے مجھے دی ہے سعادت، اس سے میں فائدہ اٹھانے کی کوشش کروں گا، بشرطے کہ آپ حضرات بھی اسی ذوق اور شوق کے ساتھ تشریف لائیے. ایک ہوتا ہے تنقید کے لیے آنا، ایک ہوتا ہے تائید کے لیے آنا. جو جذبہ آپ کا ہو وہ اپنے ذہن میں محفوظ کیجئے اور باواز بلند صلوات پڑھیے. عزیزان من، رب العزت نے آپ کو محرم الحرام سے نوازا ہے. وقت قلیل ہے اس لیے باقی باتیں انشاءاللہ بعد کو ہوں گی. رب العزت نے جو نعمتیں ہمارے اوپر
وافر تعداد میں نازل فرمائی ہیں کہ فرماتا ہے ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها، اگر تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنے لگ جاؤ تو تمہاری طاقت اور قوت ختم ہو سکتی ہے لیکن تم اللہ کی نعمتوں کو شمار کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکتے. آئیے غور کیجئے کہ یہ کتنا کرم ہے اس کریم اللہ کا کہ اس نے ہمیں اپنے سال کا آغاز محرم کے ذریعہ کرنے کی سعادت عطا فرمائی. دنیا میں جتنی اقوام موجود ہیں ہر قوم اپنے سال نو کو منانے کے لیے کچھ رسوم رکھتی ہے، مشرق کی ہوں، مغرب کی ہوں، شمال کی ہوں، جنوب کی ہوں، جہاں جہاں بھی ہوں، مسلم ہوں، غیر مسلم ہوں، کافر ہوں، غیر کافر ہوں، جو بھی ہوں، جہاں جہاں بھی انسانی معاشرہ موجود ہے، اپنے نیو ایئر، اپنے نئے سال کو منانے کے لیے ان کی کچھ رسمیں ہیں، ان کے کچھ رواجات ہیں جو انہوں نے عرصہ دراز سے اپنائے ہوئے ہیں اور ان میں آہستہ آہستہ وہ مزید ترقی کرتے جا رہے ہیں. ایک قوم ہے جو اس مقام پر بیٹھی ہے اور وہ اپنے سال نو کا آغاز ذکر حسین اور رسم حسینیت سے کرتی ہے. کیا یہ آبا و اجداد کا چھوڑا ہوا ایک رواج ہے یا رب العزت کی بے مثال نعمت ہے؟ عزیزان من، میں یہ چاہوں گا آپ جس بھی طبقے سے تعلق رکھتے ہیں، میں مانتا ہوں کہ آپ سارے ایک طبقے سے تعلق نہیں رکھتے ہیں، کوئی دولت کے اعتبار سے بہت اونچے مقام پر ہے، کوئی بہت نیچے مقام پر ہے، کوئی اپنے عہدہ اور منصب کے اعتبار سے بلند مقام پر ہے، کوئی اپنے عہدے اور منصب کے اعتبار سے پس مقام پر ہے. غرض ہے کہ مختلف طبقات زندگی سے تعلق رکھنے والے اس فرش عزا پہ آ بیٹھے ہو، اس امر میں تم سب مشترک ہو کہ اللہ نے تمہیں حسینیت کی نعمت سے نوازا. کتنا کریم ہے وہ خالق. فیصلے تو تقدیری ہوتے ہیں نا. اے اللہ، تو نے یہ سارا کاروان دو محرم کو کربلا کیوں پہنچایا؟ تاریخ بدل بھی سکتی تھی، آگے پیچھے بھی ہو سکتی تھی، لیکن امور الہی بھی تو چل رہے ہوتے ہیں نا. آگے آگے اگر زندگانی کے معاملات چل رہے ہوتے ہیں تو بالآخر پیچھے پیچھے تقدیر الہی کی تاثیر بھی نظر آ رہی ہوتی ہے. اور بہت سارے معاملات ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے بعد انسان کو یہ کہنا پڑتا ہے تقدیر ہی ایسی تھی کہ ایسا ہو گیا. تو میں پوچھتا ہوں، یہ محرم اور کربلا تقدیر الہی میں اور علم ازلی میں، کیا کربلا کے ساتھ محرم کا جوڑ پہلے سے موجود تھا یا نہیں؟ یقیناً تیرے پاس یہ روایات موجود ہیں کہ کربلا میں ابھی حسین نہیں آئے تھے. جو کوئی نبی بھی کربلا سے گزرا ہے ایک مرتبہ بیٹھ کر رویا ہے. کچھ کی تاریخیں ہمارے پاس آ گئی ہیں اور روایات ہمارے پاس پہنچ گئی ہیں، کچھ بھی نہیں پہنچی ہوں گی. حضرت عیسیٰ نے مریم کی روایت موجود ہے، گزرے تھے کربلا سے، بیٹھے تھے اور روئے تھے. مولا امیر المومنین علی ابن ابی طالب، جس کا لاڈلا حسین کربلا سے تعلق رکھتا ہے، جب جنگ صفین کے لیے نکلے ہوئے تھے، عبداللہ ابن عباس کہتا ہے جب چھوڑ دیا اپنے لشکر کو اور چلے گئے دریائے فرات سے ذرا ایک جانب، ایک جگہ بیٹھ گئے، وہاں کی خاک کو سونے لگے اور پھر رونے لگے، آنسو گرنے لگے علی حیدر کرار کے. عبداللہ کہتا ہے میں پوچھنے لگا، مولا یہ کیوں بیٹھ کر رو رہے ہو؟ اب
میں کیسے بتاؤں کہ امیر المومنین کا جواب کیا تھا؟ فرماتے ہیں ہذا محبت دماءنا وہذا مناخ رقابنا، یہ وہ زمین ہے جہاں ہمارا خون بہایا جائے گا اور یہ وہ زمین ہے جہاں ہمارے قافلے کو اتارا جائے گا۔ عزادارو، اب روایت میں ہو یا نہ ہو، گویا حسین کے قافلے کی آمد کا تذکرہ امیر المومنین کر رہے تھے اور رو رہے تھے، تو کیا علی آپ کو یاد نہ رہا ہوگا یہاں فقط حسین مارا جائے گا یا زینب کی چادر بچھے گا؟ معلوم ہوتا ہے کربلا میں ہونے والا سانحہ کوئی ایسا سانحہ ہے کہ جس کے ہونے سے پہلے بھی رونا عبادت تھا، جس واقعے کے وقوع پذیر ہونے سے پہلے بھی رونا عبادت تھا۔ میں کیسے آپ کو عرض کروں، کیا یہ روایتیں آپ نے سنی نہیں؟ جب زہرا بتول کو اللہ نے حسین جیسے فرزند جلیل سے نوازا اور رسول اکرم اپنے اس لخت جگر کی زیارت کے لیے اپنی بیٹی کے پاس تشریف لائے اور زہرا نے حسین کو اٹھا کر ان کے نانا کی گود میں رکھا، پہلے تو مولا کی کان میں آزان کہی، دوسرے کان میں اقامت کہی، اور پھر دیکھا بی بی نے رسول کے آنسو بہنے لگے، رونے کے لیے قطرے بہنے لگے۔ ہائے زہرا، تیری عظمت کو سلام۔ ہماری رسم تو یہ ہے نا، اللہ اگر کسی باپ کی بیٹی کو بیٹا دے اور نانا اپنی بیٹی کے گھر جائے تو آپ کی رسم کیا ہے؟ مبارک مبارک کے جملے ہوتے ہیں، خوشی کا اظہار ہوتا ہے، بیٹیوں کو خوشی کے ساتھ خوش کیا جاتا ہے۔ لیکن اللہ جانے یہ نانا کیسا ہے، وہ بیٹی کیسی ہے، یہ نواسا کیسا ہے، یہ منظر کیا ہے کہ حضرت زہرا کو پوچھنا پڑا، یا رسول اللہ یا ابتا آپ نے رونا کیوں شروع کر دیا؟ تو رسول نے فرمایا یہ جبریل میرے پیچھے کھڑا ہوا مجھے بتا رہا ہے، اے رسول تیرے اس بیٹے کو شہید کر دیا جائے گا، تیرے حسین کو شہید کر دیا جائے گا۔ عزادارو، اب مجھے بتاؤ اس ماں کے جگر کا کیا حال ہونا چاہیے، اس ماں کے دل کے اوپر کیا گزرنی چاہیے جس کے بیٹے کی ولادت کے لمحات ہی میں ان کو رسول اپنی وحی الہی کی خبر دے رہے ہیں، اور فقط خبر نہیں دے رہے بلکہ رو رہے ہیں۔ اب پوچھتا ہوں، رسول کا کون سا عمل سنت ہوتا ہے؟ جی، رسول اکرم کا کون سا عمل سنت ہوتا ہے؟ کیا ہم رسول کے سنت کے حوالے سے رسول کے اعمال میں اور رسول کے کردار میں کوئی تفکیک کر سکتے ہیں کہ دن کو کریں تو سنت ہوتا ہے، رات کو کریں تو سنت نہیں ہوتا، گھر میں کریں تو سنت نہیں ہوتا، مسجد میں کریں تو سنت ہوتا ہے، عوام سے بات کریں تو سنت ہوتی ہے، بچوں سے بات کریں تو سنت نہیں ہوتی ہے؟ کیا اسلام میں اس کی کوئی اجازت ہے؟ سنت کی تعریف تمام علماء اسلام نے یہی کی ہے، جو رسول اپنی زبان سے فرما دے وہ بھی سنت ہے، رسول جو کام کر دے وہ بھی سنت ہے، اور رسول کے سامنے کوئی کام کیا جائے اور رسول اس پہ تنقید نہ کرے بلکہ اس پہ رضا کا اظہار ہو جائے تو وہ بھی سنت ہے، جس کو تقریر رسول کہتے ہیں۔ اب پوچھتا ہوں، خود بھی رو رہے ہیں، زہرا بھی رو رہی ہے، خود بھی گریہ فرما رہے ہیں اور بیٹی بھی گریہ کر رہی ہے، مجھے یہ روایت میں ملے نہ ملے لیکن مجھے اتنا سمجھ آتی ہے، جب محمد مصطفیٰ روئے ہوں گے تو جبریل نہیں رویا ہوگا،
جب سید الانبیاء روئے ہوں گے تو کیا جبریل امین نہیں رویا ہوگا؟ اور اگر جبریل رویا ہوگا تو ماننا پڑتا ہے فرشتے بھی روتے ہیں حسین کو، نبی و انبیاء اور رسول بھی روتے ہیں حسین کو، معصوم بھی روتے ہیں حسین کو. اب بتا رونا بدعت کیسے ہوا اور رونا سنت کیوں نہ ہوا؟ اور پھر سوال ہے کیوں روئے ہیں؟ معلوم ہوتا ہے فقط ترس کھاتے ہوئے نہیں روئے، مقصد کے لیے روئے ہیں، ہدف کے لیے روئے ہیں. کوئی ایک ایسا بلند مقصد ہے سید الانبیاء کے سامنے کہ جو مربوط حسین سے ہے اور حسین کی شہادت سے ہے اور حسین کی مصیبت سے ہے، اور رسول جانتے ہیں اس شہادت نے میرے دین کی بقا کا ضامن بننا ہے، اس مصیبت نے میرے دین کی بقا کا ضامن بننا ہے. معلوم ہوا رسول کا رونا دین کی بقا کا وسیلہ ہے. جو چیز بھی دین کی بقا کا وسیلہ بنے اس پہ اگر رسول روئے تو وہ عبادت ہو سکتی ہے، وہ کبھی بدعت نہیں ہو سکتی ہے. آؤ اہل ایمان، آپ کے محرم کے چاند کا آغاز حسینیت سے ہوتا ہے، ذکر حسین سے ہوتا ہے، آنسوؤں کے بہانے سے ہوتا ہے، اور اس عظیم عبادت سے ہوتا ہے. یہی تو وجہ ہے کہ حضرت جناب امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں من بکا علی الحسین لم یبک عیونہ یوم تعمل عیون، جو حسین کے غم میں روئے گا اس دن اس کی آنکھیں نہیں روئیں گی جس دن لوگوں کی آنکھیں اندھی ہو چکی ہوگی. عزادارو، آپ میں سے کون ہے جس نے محشر میں حاضر نہ ہونا ہو؟ وہ کون ہے جس کی محشر میں حاضری نہ ہوگی؟ وہ کون ہے جس میں محشر، جس کو محشر میں عذاب الہی سے بچنا اور اپنی آنکھوں کا خوش و خرم ہونا اس کی زندگی کا مقصود نہ ہو؟ جس کو اللہ نے یہاں آنکھیں دی ہیں، کیا وہ چاہتا ہے نہیں کہ محشر میں بھی مجھے آنکھیں ملیں؟ کیا وہ چاہتا ہے یا نہیں کہ محشر میں میری بصارت و بصیرت دونوں محفوظ رہیں؟ لیکن اللہ فرماتا ہے سنو، وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي نَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى، جو ہمارے ذکر سے اعراض کرے گا، جو میرے ذکر سے منہ پھیرے گا، ہم اسے روز محشر اندھا معشور کریں گے. اور وہ کہے گا رب لم حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا، اے میرے رب تو نے مجھے اندھا کیوں معشور کر دیا حالانکہ میں تو دنیا میں آنکھوں والا تھا؟ اللہ کہے گا کذالک اتتک آیاتنا فنسیتها فکذالک الیوم تنسا، تیرے پاس میری آیتیں آئی تھیں، تو ان آیتوں کو بھول گیا تھا، آج ہم تجھے بھول گئے، آج ہم نے تیری کوئی پرواہ نہیں کی. پس معلوم ہوا میرے دوستو، ذکر خدا سے اعراض کرنا اور یاد الہی سے منہ موڑنا یہ انسان کے اندھا معشور ہونے کا باعث ہے. اور اللہ قرآن میں کہتا ہے اقم الصلاۃ لذکری، اے موسیٰ میری نماز میری یاد کے لیے قائم کیا کر. اقم الصلاۃ لذکری، اور آپ قرآن مجید کی سورہ جمعہ میں پڑھتے ہیں وَإِذَا نُودِيَ لِلصَّلَاةِ، جب نماز کے لیے مِن يَوْمِ الْجُمُعَةِ، جمعہ کے دن ندا آئے تو کیا کرنا؟ فَاسْعَوْا إِلَىٰ ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کی طرف ذرا تیزی سے جانا. معلوم ہوا اللہ نے بہت سارے مقامات پر نماز کو اپنے ذکر کا نام دیا ہے، ذکر خدا کا نام دیا ہے. اور پھر اس قرآن کی آیت میں کہتا ہے جو میرے ذکر سے منہ موڑے گا ہم اسے روز معاشر اندھا معشور کریں گے. جو نماز سے نفرت کرے گا، جو نماز سے پشت پھیرے گا، جو نماز کے حق میں بے پرواہی کرے گا، جو نماز کی تخفیف کرے گا، جو نماز کی توہین کرے گا، اگرچہ کہ وہ منبر حسین پہ بھی کیوں نہ آئے، نحشرہ یوم القیامت اعمى، ہم اسے بروز محشر اندھا معشور کریں گے. اس لیے اے حسینیو، کسی ایسے مقرر کو حسینیت کا ترجمان نہ سمجھو جس کی گفتگو تیرے دل میں نماز کی عزت کو کم کرے.
جس کی گفتگو تیرے دل میں نماز کی حیثیت کو ڈاؤن کرے، اس کی حیثیت کو کم تر کرے، یا وہ نماز کی ہتک کرے، یا وہ نماز کی توہین کرے اور وہ کہے فلانے نے پڑھی تھی اور فلانے نے نہیں پڑھی تھی، مجھے یہ کہنے کی اجازت دو، مجھے کسی کی نماز کی بات نہ کر، مجھے اس نماز کی بات کر جو تیروں کے سائے تلے پڑھی گئی، مجھے اس نماز کی بات کر جو میدان کربلا میں پڑھی گئی، مجھے اس نماز کی بات سنا جو چھنی ہوئی چادروں والوں نے پڑھی، جن کے کانوں سے زیور چھن گئے، جن کے سروں سے چادریں چھن گئی، جن کے خیمے جل گئے، جن کے بچے بکھر گئے، اور جن کے سامنے مظلوم کا لاشا پڑا ہوا تھا، کہیں علی اکبر، کہیں قاسم، کہیں آنو محمد، کہیں دور ابو الفضل العباس، بھرا ہوا ہے میدان کربلا شہدائے کربلا کے جنازوں سے، اور کھڑی ہے بنت زہرا کعبہ کا رخ کر کے اور کہہ رہی ہے اللہ اکبر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین. اب بتا، جس کا حسین مارا جائے وہ الحمدللہ رب العالمین کہے، جس کا علی اکبر شہید ہو جائے وہ الحمدللہ رب العالمین کہے، جس کا علی اصغر سینے پہ تڑپ کے جان دے دے وہ الحمدللہ رب العالمین کہے، جس کا عباس گرے اور حسین کہے الان ان کس زہری، اب میری کمر ٹوٹ گئی، اور وہ بہن کہے الحمدللہ رب العالمین، معلوم ہوا ذکر خدا کی شان بہت بلند ہے، نماز الہی کی شان بہت بلند ہے. اور اس لیے جو شخص نماز سے دور، وہ اپنے روز محشر اندھا ہونے کا فیصلہ کر لے، اور اگر بچنا چاہتا ہے اندھا ہونے سے روز محشر، تو ایک ہی چارہ ہے کہ ذکر خدا سے محبت لگائے. اور ذکر خدا کا ایک پہلو یہ ہے کہ زینو مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب فان ذکره ذکری وذکری ذکر اللہ وذکر اللہ عبادہ. لوگوں اپنی مجلسوں کو پر رونق کر دو میرے بھائی علی کے ذکر کے ساتھ، کہ علی کا ذکر میرا ذکر ہے، میرا ذکر میرے اللہ کا ذکر ہے، اللہ کا ذکر عبادت ہے، اور حسین کا ذکر کس کا ذکر ہے؟ وہ بھی اللہ کا ذکر ہے. آپ کو اللہ نے ذکر حسین کی سعادت سے بہرور کیا ہے. آؤ اپنے قلوب کو باز کرو، اپنے اوقات کو فارغ کرو، اپنی مصروفیات کو مختصر کرو، اور ذکر خدا و ذکر رسول و ذکر علی و ذکر حسین و ذکر محمد و آل محمد و ذکر کربلا کے لیے اپنا کچھ وقت وقف کرو، تاکہ تمہارے سال کا آغاز اس عبادت سے ہو جس سے کوئی قوم اس کا آغاز نہیں کرتی. لوگ ناچ گانے سے آغاز کرتے ہیں، لوگ شراب و کباب سے آغاز کرتے ہیں، اللہ نے تمہیں بصدقے اس لہو کے جس کے قطرے نے کربلا کی خاک کو خاک شفا بنایا، اس سعادت سے بہرور فرمایا ہے. اس لیے اس کو فقط ایک رسم نہ سمجھیے، اس کو ایک سعادت الہی اور نعمت ربانی سمجھیے. اور یہی صراط مستقیم ہے جس کے متعلق روزانہ دعا مانگتے ہو، اہدنا الصراط مستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. خداوندہ ہمیں اس راہ حق کا سچا راہی قرار دے، اور ان تمام اطوار و اعمال سے محبت عطا فرما کہ جو کربلا والوں کے لیے مناسب اور شان کے لائق ہیں، اور ان تمام بدکاریوں سے نفرت عطا فرما کہ جو اس کا دوسرا نام یزیدیت ہے. خداوندہ ہمیں حسینیت پر جینا نصیب فرما، حسینیت پر مرنا نصیب فرما، اور حسینیت پر دوبارہ محشور ہونا نصیب فرما. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا.